बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान डिबेट के साथ मैं हूं नुसरुल्लाह मलिक और मेरे साथ मौजूद हैं फवाद अहमद। और हम जिस आज डिबेट का आगाज़ करने जा रहे हैं, इसका बुनियादी मकसद ये है कि हर तरफ सियासत की बातें होती हैं, लड़ाई झगड़ों की बातें होती हैं, लेकिन पाकिस्तान को जिन बुनियादी मसाइल का सामना है उस पर बहुत कम बात की जाती है। और ये वक्त की ज़रूरत है कि आज उन मौज़ूआत पर बात की जाए, उन मौज़ूआत को छेड़ा जाए, उसका हल तलाश करने की कोशिश की जाए जो मसाइल हकीकी मानों में पाकिस्तान को दरपेश हैं। अगर हम सिर्फ ग़िज़ाई किल्लत की बात करें, फूड सिक्योरिटी की बात करें, तो इस वक्त भी एक जो रिपोर्ट के मुताबिक 32% जो लोग हैं पाकिस्तान में वो ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हो सकते हैं। ये एक बड़ा अहम मौजू है। साथ साथ क्लाइमेट चेंज की वजह से भी पाकिस्तान को जो मुश्किलात का सामना है उस पर भी उस तरीके से बहस नहीं की जाती, ना माहिरीन से कोई इस्तिफादा किया जाता है, बल्कि हम हर चीज़ को सियासत की नज़र कर देते हैं। क्यों फवाद, सूरत हाल कुछ इसी किस्म की है? मलिक साहब, पहले तो ये है कि मेरा ख्याल है कि ये वो मौज़ूआत हैं कि जिसके ऊपर सोसाइटी में बहुत थोड़ी बात होती है। हम बात तो करते हैं गली में, मोहल्ले में, चौकों में, चौराहों में, पान के ढाबे के ऊपर, चाय के होटलों के ऊपर हम बात कर रहे होते हैं, लेकिन सारी बात हो रही होती है पाकिस्तान में सियासत की। बुनियादी तौर पर पाकिस्तान की पूरी सोसाइटी का इस वक्त अलमिया ये है कि हम मामलात, अपने मुस्तकबिल, इन तमाम चीज़ों को इन पे कुड़ते ज़रूर हैं, घर में बैठ के, बिस्तर पे लेट के, या आपस में कहीं पे 2-3 लोग मिलकर इसके ऊपर कुड़ते ज़रूर हैं, लेकिन इन मसाइल के हवाले से इसका हल कैसे निकलेगा, हमें अपने तालीमी निज़ाम को इसके हवाले से कैसे तब्दील करना है, हालात को, मामलात को तब्दील करने के लिए हमारा क्या किरदार होगा, इस पर हम बात नहीं करते। अब रमज़ान का महीना है, रमज़ान में हमें बड़े मसाइल हैं। कभी हमने सोचा है कि आखिर जो फ्रूट की किल्लत क्यों पैदा हो जाती है या फ्रूट महंगा क्यों हो जाता है? कभी हमने सोचा कि कभी प्याज, कभी आलू, कभी टमाटर, कभी जो दीगर सब्जियां ये अचानक महंगी क्यों हो जाती हैं? कभी हमने ये सोचा कि माहौल एकदम क्यों तब्दील हो रहा है कि मार्च के अंदर भी रात में अगर आप बाहर किसी जगह पर बैठे हो तो आपको ठंड महसूस होती है? कभी हमने ये सोचा कि इस कदर बारिशें जो हुई उन बारिशों से क्या नुकसानात हुए और वो बारिशें अचानक हो कैसे गई, और उन बारिशों के नतीजे में जो पानी था उसको संभालने के लिए, उसको काबिल इस्तेमाल बनाने के लिए हमने क्या किया? कभी हमने ये सोचा कि पाकिस्तान के अंदर फल की पैदावार कम क्यों हो रही है? जो फल हमें बाआसानी मिल जाया करते थे रमज़ान में, जो रमज़ान के अंदर हर घर की जीनत होते थे, वो इतने महंगे क्यों हो गए? इन तमाम चीज़ों के ऊपर चूँकि हम सोचते नहीं है, चूँकि हम बात नहीं करते, हम बात ये करते हैं कि हुकूमत कब जाएगी, हम बात ये करते हैं कि हुकूमत कब आएगी, हम बात ये करते हैं कि हुकूमत किस तरह से हम पे जुल्म कर रही है, लेकिन जो बुनियादी मसाइल हैं वो रह जाते हैं। लेकिन कुछ अवाम का गिला भी मैं ज़रूर करना चाहूँगा कि हमारे यहाँ एक कल्चर बन चुका है। हम शायद ऐसे प्रोग्राम्स भी देखते हैं जिसमें मिसाला बड़ा होता है, जिसमें एक जुमला मैं आपके सामने रखता हूँ। हमारे एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उन्होंने एक जुमला कहा कि जी प्रोग्राम तो बढ़ गया, और मैंने देखा कि सोशल मीडिया पर लाखों की तादाद में लोग उस जो है उनकी इस बयान को शेयर करने के लिए मैदान में आ गए। जो पाकिस्तान के हकीकी मसाइल हैं उस पर तवज्जो हमारी बहुत कम होती है, और मीडिया भी इसका ज़िम्मेदार है। मैं समझता हूँ हमें भी ये ज़िम्मेदारी कबूल करनी चाहिए कि हमें अपने उन माहिरीन से जो एक्सपर्ट्स हैं उनकी राय लेने की बजाय हम भी चाहते हैं कि अपने प्रोग्राम्स के अंदर बस लड़ाई झगड़ा चलता रहे, रेटिंग आ जाए, और उसकी बुनियाद पर एक सियासी क्राइसिस का हमें सामना करना पड़ता है। आज बड़ा ही एक मुअज़्ज़ज़ पैनल हमारे साथ मौजूद है। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं हैदर ज़मान कुरैशी साहब, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, लेकिन हम इनसे हमेशा इकानमी के हवाले से, एक्सपोर्ट के हवाले से, एग्रीकल्चर के हवाले से इनसे हम रहनुमाई लेते हैं। हैदर साहब आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर आबद सुलहरी साहब, एक मारूफ नाम पाकिस्तान का मईशत के हवाले से, डॉक्टर साहब की खिदमात भी जो है वो बड़ी नुमायाँ हैं। पाकिस्तान में उन्होंने बहुत काम किया है, और ख़ास तौर पर अगर हम बात करें तो उन्होंने जिस सेक्टर में बैठ के, प्राइवेट सेक्टर में अपनी उनकी रिसर्च जो है उसकी बुनियाद पर हमेशा हमें रहनुमाई भी मिलती रहती है। आबद सुलहरी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। मोहसिन भट्टी साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे, फूड एक्सपर्ट हैं, उनसे भी हम उनका इनपुट लेंगे। एक बड़ा मारूफ नाम, और शम्स इस्लाम साहब, जब भी नाम उनका सामने मेरे आता है तो वो एक बात ज़रूर कहते हैं कि जब भी मलिक साहब चीनी का क्राइसिस आता है तो आप मुझे ज़रूर बुला लेते हैं। शुगर क्राइसिस के दिनों में हम उनसे रहनुमाई अक्सर लेते हैं, लेकिन उनसे रहनुमाई उनसे लेने की ख्वाहिश जाहिर की है। जो पूरा क्राइसिस है, यानी पूरा सिक्योरिटी का जो मामला है, बल्कि साहब एक अगर छोटा सा एक फिगर शेयर करूं, बहुत सारे फिगर्स, बहुत सारे ये डाटा ये हमारे सामने पड़ा है, लेकिन बजाय इसके कि मैं यहाँ पे किताब पढ़ना शुरू कर दूं जो डाटा की सूरत में हमारे सामने है, हमारे मेहमान ज़ाहिर ज़्यादा अच्छा उसको जो है वो एलोबरेट करेंगे। लेकिन सिर्फ एक मामला हम सुने, हम समझते हैं कि सर पाकिस्तान में शायद खाने पीने के मसाइल हमें नहीं है, दस्तरखान लगे हुए। मैं खुद कराची से हूँ, कराची के अंदर जो है वो रमज़ान में अगर आप चले जाएं हर घर के बाहर दस्तरखान है, फ्लाईओवर्स के नीचे जो है वो मुख्तलिफ तंजीमों के दस्तरखान है। लाहौर में भी इसी तरीके से कोई मामला होगा। लेकिन सर एक फिगर है जो अलार्मिंग है,
جو بڑھ رہی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں جو عالمی ادارہ خوراک ہے اقوام متحدہ کا، وہ کہتا ہے کہ 20% سے زائد بچے جو ہے وہ غذائی قلت کا شکار ہیں۔ اس کا مطلب یہ کہ ان کے قد جو ہے وہ ان کی گروتھ قد ان کے جو ہے وہ چھوٹے رہ جائیں گے، ان کا دماغ جو ہے وہ کمزور رہ جائے گا، اور پھر یہ 20% بچے صرف 20% بچے نہیں ہوں گے، یہ ناکارہ ایک ایسا پورا ہم کلچر دے کر جائیں گے کہ جو آگے جا کے چیزوں کو تباہ کرے گا۔ لیکن فواد میں چاہتا ہوں ان رپورٹس کے ساتھ ساتھ ہم ان کو اگر 3 حصوں میں تقسیم کر رہے ہیں، کیونکہ حضرت زمان کوئی صاحب، پہلے تو یہ ہے کہ ہم اپنے ناظرین کو آپ لوگ بتائیں کہ فوڈ سیکورٹی ہے کیا، تاکہ لوگوں کو اس بات کا احساس ہو، ریلائز ہو کہ واقعی یہ چیلنج ہے، یہ ہماری ایک بڑی مشکل ہے۔ پھر ہم اس کا حل بھی آپ سے چاہیں گے کہ آپ حل بھی پیش کریں۔ حکومتیں یقینی بات ہے بڑا اہم کردار ادا کرتی ہیں، لیکن آپ جیسے ایکسپرٹس جو ہیں ان کی اوپینین ہے، اس کی بنیاد پر ہی حکومت فیصلہ سازی کر سکتی ہے۔ حیدر صاحب، فوڈ سیکورٹی جو ہے اور کلائمیٹ چینج، یہ بڑا تھریٹ ہے ہمارے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ملک صاحب اور فواد صاحب بہت شکریہ، آپ کی ٹیم کو اور نیو کو میں خراج تحسین پیش کروں گا کہ اتنا ایک اہم موضوع آپ نے چنا ہے، اور جو پاکستان کے لیے، پاکستان کی معیشت کے لیے اور ایک نیشنل سیکیورٹی ایشو ہے۔ جس طرح آپ کے ملک میں دفاع ایک آپ کی ضرورت ہے، مضبوط دفاع، اسی طرح فوڈ سیکیورٹی جو ہے بڑے سے بڑی سپر پاور ہو یا ڈیولپنگ ورلڈ میں یہ ایک نیشنل سیکیورٹی ایشو ہوتا ہے، کیونکہ یہ اگر نہ ہو آپ کی سیکیورٹی اور آپ اپنے عوام کو 2 وقت کی اگر روٹی بھی نہیں کھلا پاتے تو یہ رائٹس اور سول وار میں جنم دیتی ہے۔ اور آپ یورپین ہسٹری کا مطالعہ کریں، اسلامک ہسٹری کا کریں، جہاں جہاں لڑائیاں جو ہیں یہ سب سے زیادہ یہ فوڈ سیکیورٹی کے اوپر ہوتی تھی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ پچھلے چند سالوں میں اس کے اوپر، کیونکہ پاکستان کا جو لینڈ پلیٹر ہے وہ بتدریج کم ہو رہا ہے، واٹر سکیسٹی کا پرابلم ہو رہا ہے، تو جو کلٹیویٹیبل ایریا ہے وہ بھی کم ہو رہا ہے۔ آپ کی پاپولیشن بلج جو ہے، آپ کا جو لیٹسٹ سینسس آیا ہے اس میں جو آپ کی تعداد ہے اور جو گروتھ ہے وہ فینومنل ہے، اور ان سب چیزوں کو اربنائزیشن ہو رہی ہے، رورل اربن شفٹ ہو رہی ہے، یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو سینسس کے ڈیٹا میں ریسرچ اور پالیسی کے لوگوں نے دیکھی۔ لیکن اس میں بنیادی 2-3 باتیں ہیں، اور آپ کے پروگرام میں آنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ کھل کے بات ہم یہ کر سکتے ہیں، اور بہت سارے لوگوں کو اس کو فوکس کرنا چاہیے کہ پاکستان میں 3-4 بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں جو پاکستان کی زراعت کو مینج بھی کرتے ہیں اور پاکستان کی زراعت کو ایبیوز بھی کرتے ہیں۔ ایک تو لینڈ اونرز ہیں، اور اس پہ بہت بات ہوتی ہے کہ بڑے ذمہ دار ہیں اور چھوٹے، تو میں آپ کے سامنے ایک بات تو یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جو لینڈ انفارمیشن مینجمنٹ سسٹم ہے پنجاب میں اور سندھ میں بھی ہے، اس کے مطابق 95-96% آپ کا جو فارمر ہے وہ اب 5 ایکڑ سے نیچے ہے، اور اس کے بعد 5 سے 12 ایکڑ، اور کیونکہ بہت ساری لینڈ ڈویژن ہوتی جاتی ہے انہیریٹنس کے ذریعے، تو 1 یا 1.5% کاشتکار ہے۔ سندھ میں تھوڑا تناسب زیادہ ہوگا، بلوچستان میں زیادہ ہوگا، بٹ عمومی طور پہ جو آپ کا بڑا فارمر ہے اس کا تناسب کم ہے۔ اب ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ چھوٹا فارمر یا میڈیم سائز فارمر، جسے ہم 25 سے 50 ایکڑ کہتے ہیں انڈیا میں بھی، آپ کے جو کمپیٹنگ ورلڈ ہے، اس کو آپ کو اسٹرینتھن کرنا ہے۔ اور SIFC کا جو انیشیٹو ہے وہ بہت ایک امیزنگ انیشیٹو ہے، اس میں جو بڑی لارج سکیل فارمنگ ہے آپ کو اس کی طرف بھی جانا ہے، کیونکہ آپ فوڈ سیکیورٹی میں اکانومیز آف سکیل جو ہے، جو آسٹریلیا کو لے لیں، امریکہ کو لے لیں، جو لیڈنگ ایگریرین نیشنز ہیں، ایون موراکو میں ایگریکلچر بہت وائبرنٹ ہے، لارج سکیل فارمنگ میں آپ کی ان پٹ کاسٹ کم ہو جاتی ہے، اور اس میں گورنمنٹ کے انیشیٹوز جو ہیں وہ ہیلپ کرتے ہیں۔ تو ایک تو ہمیں جو ہماری پالیسیز ہیں وہ ہمارے جو بابو حضرات ہیں اسلام آباد میں بیٹھ کے، اور ہمارے بھائی کولیگز، ہمارے جو بزنس مین سیاستدان ہیں ایگریکلچر سے تعلق رکھنے والے، ان کے ساتھ بیٹھ کے یا مشاورت ہوتی بھی ہے تو رسمی ہوتی ہے، ہم جو پالیسی میکنگ کرتے ہیں اس میں کسان کے 2-4 تنظیموں کے نمائندے بٹھا کے یا ان کو ہم پروگرام میں بھی بلا لیتے ہیں، بٹ جو فنڈامنٹل پرابلمز ہیں وہ اس کی ہم شاید آئیڈینٹیفیکیشن نہیں کر سکتے۔ ڈاکٹر عابد سلیری صاحب کو میں ایک بات میں صرف گزارش کرنا، تو فارمر
جو اسمال میڈیم فارمر ہے ہمیں اس کو سینٹرک رکھنا چاہیے, اور بڑے فارمز کو بھی ہمیں نگلیکٹ نہیں کرنا چاہیے کہ جی بڑا فارم کمپنی بھی ہو سکتی ہے, ایک پروگریسو فارمر بھی ہو سکتا ہے 50 سے 100 ایکڑ 200 ایکڑ والا, اس کو بھی ہمیں موٹیویٹ کرنا ہے کیونکہ اس کی اپنی اسٹرینتھ ہے اور ہماری ایک اپنی ہے. تو فوڈ سیکیورٹی میں سب سے پہلے ہم ایک ویٹ ایٹنگ نیشن ہے. ہمارے بنگالی بھائی چاول زیادہ کھاتے تھے, بٹ ہمارا پرائمری اسٹیپل فوڈ ویٹ ہے. تو ویٹ کے سر حالات یہ ہیں کہ ہم 32 ملین ٹن ہمارا ٹارگٹ ہے, اور ہم برسوں سے ٹارگٹ بھی نہیں اچیو کر پاتے, اور سرٹیفائڈ سیڈ ایز وی اسپیک 9 ملین ٹن اویلیبل ہے, جس میں سے آپ 46% آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ صرف سرٹیفائڈ سیڈ بھی آپ اپنے فارمر کو نہیں دے پاتے. تو کہانی زراعت میں ملک صاحب آپ کوئی بھی فصل لگا لیں, کچھ بھی کر لیں, لینڈ کو لیزر لیول کر لیں, پانی پہنچا دیں, کھاد پہنچا دیں, ویدر آئیڈیل ہو, اگر حضور سیڈ میں پوٹینشیل ہی نہیں ہے, سیڈ ہی ڈیفیکٹیو ہے یا وہ اوسط دے ہی نہیں سکتا, تو آپ کا سٹارٹنگ پوائنٹ ہی زیرو ہے. تو سب سے گراؤنڈ آپ کی جو بیس ہے, بنیاد آپ کی زراعت کی کوئی بھی فصل کے لیے اور فوڈ سیکیورٹی کے لیے, یو ہیو ٹو گیٹ 100% سرٹیفائڈ سیڈ ٹو دا فارمر. اس میں 2 نمبری نہیں ہو سکتی, اور اس میں اگر آپ فیل رہیں گے. ہماری حالت یہ ہے کہ ہم ایگریکلچر ملک ہیں, اور گندم جس کے بارے میں بڑے دعوے دار ہیں کہ جی گندم ہماری اپنی فصل ہے, گندم بھی اپنی عوام کے لیے ہم جو ہے وہ پوری نہیں کر پاتے, باہر سے منگوانا پڑتی ہے. یوکرین سے مجھے یاد پڑتا ہے, میں نے سی ایم سندھ صاحب کی گفتگو سنی, انہوں نے کہا یوکرین سے جو گندم آتی ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ ہمارے ٹیسٹ کو میٹ کر سکے. ظاہر ہے کہ ان کا جو سیڈ ہے اور اس کا جو اس کے بعد گندم کا جو ذائقہ ہے وہ ہمارے ذائقے سے مختلف ہے, تو ہم مجبوری اس گندم کو منگواتے ہیں. ڈاکٹر عابد سہیلی صاحب, سر آپ کے وقت کا بھی بہت شکریہ. دوسرا, میں ہمیشہ آپ سے گائیڈنس ہمیں ملی ہے خاص طور پہ پالیسی کے حوالے سے, اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ آپ ان چند لوگوں میں سے ہیں کہ جو آج سے نہیں بلکہ طویل عرصے سے ایگریکلچر اور پھر یہ انوائرمنٹل ایشوز جو ہیں اس کے اوپر بات چیت کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب, جس طرح حیدر صاحب نے بھی کہا کہ مین مسئلہ پالیسی کا ہے, آپ سب کچھ کر سکتے ہیں لیکن اگر پالیسی پیچھے کوئی موجود نہیں ہوگی بیک کرنے کے لیے اس تمام ایفرٹس کو کہ جو فارمر گراؤنڈ کے اوپر کرتا ہے, تو پھر بات وہیں کی وہیں رہ جائے گی. پھر یہ ٹی وی کی ایک ڈیبیٹ ٹھنڈے کمرے میں رہ جائے گی. تو پالیسی کے محاذ پر معاملات کچھ حکومت کی سمجھ میں آ رہے ہیں, کچھ آپ کو لگتا ہے کہ ایسا ہی ایف سی بنائیں, یا دیگر کچھ ایسے معاملات کر کے ہم حکومتی سطح کے اوپر ایسی پالیسیز دے سکتے ہیں کہ فارمر یا جو بھی کاشتکار ہے وہ اس سے سہولت لے اور ملک کو کوئی فائدہ ہو سکے, فیوچر کے اندر ہم سیکیور ہو جائیں فوڈ کے معاملے میں؟ جی شکریہ فواد. قریشی صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے دیکھیے, ایک جو پلر ہے فوڈ سیکیورٹی کا وہ تو ہے کہ ہمیں کتنی اگانی ہے اور کیا بیج جو ہے وہ اس قابل ہے. جو دوسرا بڑا امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے کہ خوراک کی کمی نہیں, لیکن کیا وہ ہماری جیب اجازت دیتی ہے کہ ہم اس کو خرید سکیں. جو آپ نے نمبر بتایا کہ ہر 5 میں سے ایک بچہ جو ہے اگر وہ میل نیوٹریشنڈ ہے, اس کو مناسب غذا نہیں مل پا رہی. آج کی جو مہنگائی ہے جس میں مکان کا کرایہ بھی دینا ہے, جس میں بجلی اور گیس کے بل بھی دینے ہیں, جس میں ٹرانسپورٹ بھی دینی ہے, اور آمدنی وہی ہے, تو ظاہر ہے کہ اس کے بعد جو کمپرومائز ہو رہا ہے وہ 2 چیزوں پہ ہو رہا ہے, وہ آپ کے فوڈ پہ ہو رہا ہے اور آپ کی صحت پہ ہو رہا ہے. تو جب ایک کنبہ اپنی آمدنی میں جو بھی اس کی آمدنی ہے, جب اس کو ان 3 چیزوں میں وہ ڈیوائڈ کر لیتا ہے, تو پھر وہ اپنا ایک تو انٹیک یا اس کی کوالٹی فوڈ کی کم کرنا شروع کر دیتا ہے, اور دوسرا وہ اپنی صحت پہ کمپرومائز کرنا شروع کر دیتا ہے, وہاں پہ وہ سیلف میڈیکیشن پہ آ جاتا ہے. اور تیسری جو امپورٹنٹ چیز ہے کسی بھی ملک کو فوڈز کو بنانے کے لیے, وہ پینے کا صاف پانی ہے. آپ کو میں کسی بھی 5 اسٹار ہوٹل میں 7 کورس میل کھلا کے اس کے بعد 1 گلاس گندا پانی کا پلا دوں, تو رزلٹ جو ہے وہ فوڈ پوائزننگ ہوگا, کبھی بھی وہ نشوونما آپ کو نہیں ملے گی. تو جب ہم فوڈ سیکورٹی کی بات کرتے ہیں تو ہم ان 3 چیزوں کی بات کر رہے ہیں کہ خوراک اویلیبل بھی ہو, وہ آپ کی قوت خرید میں بھی ہو, اور اس کے بعد آپ کے جو پینے کا صاف پانی, سینیٹیشن, ہیلتھ, ہائیجین یہ بھی ہو. اب پالیسی لیول پہ جب ہم دیکھتے ہیں تو ان میں سے زیادہ تر ایشوز جو ہیں یہ صوبوں کے پاس چلے گئے. وفاق جو ہے, وفاق میں ایک پالیسی فریم ورک تو دیا جا سکتا ہے, لیکن جیسے گندم کی قیمت سے لے کے پینے کے پانی کی پالیسی تک, یا سوشل سیفٹی نیٹ بھی اب آپ دیکھیں گے کہ اس IMF پروگرام کے بعد ان کو بھی پروونشلائز کرنے کی بات کی جا رہی ہوگی. تو یہ چیزیں وہ ہیں جو کہ اب صوبائی ڈومین بنتی جا رہی ہیں, اور اس میں میں چونکہ بڑا کلوزلی ایگریکلچر ٹرانسفارمیشن پلان پہ میں نے کام کیا تھا پرائم منسٹر کے
एक प्रोग्राम को रोल आउट करने में। तो एक सूबे में कैपेसिटी है, दूसरे सूबे में उस वक्त चूंकि किसी और सियासी जमात की हुकूमत थी, वो उसको प्रोग्राम को अडॉप्ट करने पे तैयार नहीं थे। तीसरे सूबे में बिल्कुल पॉलिटिकल विल ही नहीं थी, आप उनको जितना मर्जी कह रहे थे। इवन फेडरल गवर्नमेंट उनका पूरा का पूरा प्रोग्राम स्पॉन्सर करना चाह रही थी, वो अपने एनुअल डेवलपमेंट प्लान में कोई स्कीम नहीं डाल पा रहे थे। तो ये इस वक्त जो चैलेंज है, ये पॉलिसी लेवल चैलेंज से बढ़ के ये आबिद साहब कता कलामी की इबादत, लेकिन ये भी तो फरमाइएगा ना कि हुकूमतें तो जाहिर है कि अब KPK में किसी और की है, पंजाब में किसी और की है, सिंध में किसी और की है, बलूचिस्तान में पंजाब जो है वो सिंध वाली हुकूमत है यानी कि पीपल्स पार्टी की है। ठीक है कि 3 सूबों के अंदर इस वक्त जो है वो एक ही सोच रखने वाली हुकूमत है, लेकिन नेशनल पॉलिसी डायलॉग या नेशनल पॉलिसी गाइडलाइंस कोई नहीं बन सकती इसके अंदर? इसमें पॉलिसी फ्रेमवर्क जरूर बन सकता है, लेकिन उसके बाद हमें कैपेसिटी भी देखनी है। मसलन बलूचिस्तान में अगर मैं देखूं तो बलूचिस्तान में एज सच आपको कैपेसिटी इश्यूज नजर आते हैं, यानी ये नहीं कि वहां पे पैसे नहीं है। फेडरल गवर्नमेंट जो है वो बलूचिस्तान के NFC में भी सारा शेयर जो है प्रिजर्व रखती है, वो बहुत से वर्टिकल प्रोग्राम भी देने को तैयार होती है, लेकिन वहां पे आपके वो पैसे अब्जॉर्ब भी नहीं होते हैं। तो इस वक्त जो करने की जरूरत जो है कि फूड सिक्योरिटी को एक नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट के तौर पे देखते हुए इस पे एक ओवरऑल पॉलिसी फ्रेमवर्क बनना चाहिए, ताकि एक तो डुप्लीकेशन ऑफ एफर्ट से बचा जा सके, और दूसरा हम अपने रिसोर्सेज को देख लें कि किस सूबे से क्या हमें जो है वो स्ट्रेंथ मिलती है। मसलन बलूचिस्तान और KP आपका मीट प्रोवाइड करते हैं, सिंध और पंजाब जो है वो आपकी अनाज जो है वो देते हैं, लेकिन बलूचिस्तान और KP से आपकी जो सारा मीट है, खा वो मटन है या बीफ है, वो आता है। तो कैसे एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट किया जा सकता है, किस तरह की वैरायटीज जो है वो हम उगा सकते हैं, एग्रीकल्चर जोनिंग कैसे कर सकते हैं। इस वक्त जो क्रॉप जोनिंग है, यानी किस इलाके में क्या उगाना है, वो 20 से 25 साल पुरानी हो चुकी है। अपने माहिरीन से बातचीत का सिलसिला जारी है, लेकिन हमें एक लेनी है कमर्शियल ब्रेक। वापस आते हैं इस छोटी सी कमर्शियल ब्रेक के बाद।